कैसे आपके अंदर ये इतना सेंसिटिव इशू है डावरी का कि जो हमारे टोटली इस्लाम के अगेंस्ट है? एक बहुत बड़ा सोशल कॉन्ट्रैक्ट है इस्लाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और सोसाइटी इसी रिलेशन से बनती है। आज की औरत अपनी माँ का रोल प्ले नहीं कर पा रही, मॉरल आप करप्टेड हो जाए ना, एक तो मैं आपकी सोसाइटी के अंदर मॉरल करप्शन बढ़ रहा है, एक तो ये एक इंडिविजुअल की जिम्मेदारी नहीं है, इंडिविजुअल बंदा करने नहीं चाह रहा, हमें हर चीज़ में डंडे की ज़रूरत है। मर्द को इस बात का पाबंद बनाया जाए कि जो बच्चे हैं उसकी वो पूरी तरह से आखिर हद तक उसको पूरा तरह फीड करे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, प्रोग्राम सेलिब्रिटी केसेस विद एडवोकेट ज़ाहिदा ऑन जस्ट वन टीवी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? अल्लाह पाक ने कुरान पाक में सूरत अल्क में हमें बताया है कि इकरा बिस्मे रब्बिक अल्लज़ी खलक, के अपने रब के नाम से पढ़। यानी अल्लाह पाक ने इंसान को जो इल्म सिखाया, जो हमें कुरान पाक में कोड ऑफ लाइफ दिया, वो अल्हामी है, वही है। और उसके साथ आलम बिलकलम का भी ज़िक्र किया गया कि कलम के ज़रिए भी इंसान को सिखाया गया। कलम जो है उसको जब ये ज़िम्मेदारी सौंपी गई तो वो भी लर्ज़ उठा कि ये बहुत बड़ी एक ज़िम्मेदारी है जिसमें इंसान की भलाई और सच्चाई और इंसाफ लिखना है, और उस पर बहुत ज़िम्मेदारी थी। तो जो आज हमारे साथ एक गेस्ट हैं वो भी एक कलमकार हैं, कॉलमिस्ट हैं, और प्लीज़ डू वेलकम आवर गेस्ट मोहम्मद अशफाक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक हैं, अल्लाह करम। आप सऊदीया से तशरीफ़ लाए हैं पाकिस्तान में, तो सर आप ऑफनली आते हैं या? नहीं, मैं आता रहता हूँ, क्योंकि असल में मैं एक यहाँ पे एक बोर्ड मेंबर भी हूँ, तो मेरी मीटिंग्स होती हैं क्वार्टरली बेसिस पे कराची में, और लाहौर में भी मैं आता हूँ कोई मतलब इवेंट वगैरह होते हैं तो उसको अटेंड करने के लिए। फ्रेंड्स, मैं आपको इनके बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं कि अशफाक साहब जो हैं वो चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, CIMA फ्रॉम UK, CPA फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, तो हम इस पे भी ज़रा बात करते हैं। अशफाक साहब, आप सारी अकाउंटेंसी में आपका सारा है स्टडी, तो आप सऊदीया में क्यों हैं? वाई नॉट इन अब्रॉड, UK, अमेरिका, जहाँ इनकी ज़्यादा डिमांड है, कैपेसिटी है? असल में जब मैंने ये क्वालिफ़िकेशन हासिल कर ली तो एक ऑप्शन तो ज़रूर था, और ऑप्शन आते रहते हैं कि हम UK चले जाएं। इसको अगर रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से लिया जाए इस चीज़ को, इसमें कोई ऐसी एग्जैक्ट तो मुझे नहीं पता, लेकिन जहाँ तक मैंने कुछ लोगों से मालूमात की और जहाँ मैं अपने जो रिलीजियस स्कॉलर थे, तो वहाँ पर एक बड़ी क्लियर चीज़ है कि आपको अगर ज़रूरत नहीं है तो सिर्फ कमाने के लिए दारुल कुफ्र, यानी जहाँ पर इस्लामिक गवर्नमेंट्स नहीं है, वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। ममानियत, आप सिर्फ तबलीग के पर्पज़ के लिए जा सकते हैं, नॉट फॉर योर अर्निंग, अनटिल एनलेस कोई मेजर है उस पर कुछ क्राइटेरियाज हैं। तो मैंने प्रिफर किया कि वहाँ जाने की बजाय अपनी एसोसिएशन सऊदी अरब के साथ रखूँ, और वहाँ पे भी एक तो ये बहुत बड़ा फैक्टर था। दूसरा, इसमें सबसे अच्छी चीज़ जो थी कि सऊदीया के अंदर एक उस ज़माने में जब मैं गया था तो पोटेंशियल बहुत था कि इस फील्ड के अंदर बहुत ज़रूरत थी, और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें एक जितना मैं अपना कंट्रीब्यूट कर सका हूँ और कर रहे हैं हम लोग अभी भी, तो वो चीज़ें चल रही हैं। लेकिन ये जो मैं मेजर पॉइंट है, मैं अपने लोगों से भी ये कहूँगा कि आजकल हमारे यहाँ इमिग्रेशन बहुत ज़्यादा हो गया और लोग जा रहे हैं और वहाँ पे जाकर सेटल हो रहे हैं, कर रहे हैं लोग, तो ये पॉइंट ज़रूर देखना चाहिए कि इसके अंदर, इस्लाम के अंदर, जो हमारे मज़हब के अंदर, क्योंकि इसमें आपकी नस्लें कंप्रोमाइज़ कर जाती हैं और अक्सर केसेस भी हमारे सामने आते हैं। तो इशफाक साहब, आप कॉलम निगार हैं? यस। आप सऊदीया में हैं और आपके कॉलम पाकिस्तान न्यूज़पेपर में और कश्मीर वाले प्रिंटास में, उसमें शाया होते हैं, कैसे हुए आपको, एक्सप्लोर कैसे हुआ आपको अपना? जब मैं अपने स्कूल के टाइम पे था तो मुझे मैं ऑब्जर्वेंट बहुत रहा हूँ कि चीज़ें हमारे जो होती थी सोसाइटी के, तो उसको मैं ज़ाहिर उसका इम्पेक्ट मैं लेता था, और मैं सोचता था कि इसके लिए कुछ करना है। तो मैंने, मुझे याद है जब मैंने पहला कॉलम अपनी 8 या 9 क्लास में लिखा था अगेंस्ट द डोवरी, डोवरी इज़ अ कर्स, यानी एक जेज़ एक लानत है, क्योंकि वो मैं उस ज़माने में एक सोसाइटी के अंदर था, और आज भी शायद इम्पेक्ट यकीनन है कि उसकी वजह से हमारी बहुत सारी लड़कियां शादी पे रह जाती थी, या जिनकी शादियाँ हो जाती थी तो जेज़ में अगर आगे पीछे कोई कमी पेशी है तो झगड़े सारी ज़िंदगी औरतों को सुनने पड़ते हैं, और ये अक्सर हमारे सोसाइटी का एक नॉर्म बन चुका है। और मुझे एक अजीब सी बात है कि ये जेज़ ना इस्लाम ने कभी उसको इंडोर्स किया है, ना कि ये एक हमारे अंदर, हम क्योंकि एक पीछे से इंडिया से पार्टीशन से आए हुए हैं, तो हम इकट्ठे रहे हैं, तो उनके कस्टम्स, उनकी ट्रेडिशंस, वहाँ से वो ट्रेडिशंस हम लेके आए हैं, और वो ट्रेडिशन
کم ہونے کی بجائے اتنی بڑھ چکی ہیں, کیونکہ ہم نے یہ ملک اسلام کے نام پہ حاصل کیا تھا, تو ہمیں بہت ساری چیزیں تو ہم سوشلی ٹھیک کر سکتے تھے, لیکن انفارچونیٹلی وہ سوشلی ٹھیک نہیں ہوئی. اور خاص کر شادی بیاہ کے معاملات اور جو وہ لائف سرکل ہے اس کو اتنا ہم نے کنفائن رکھا ہوا ہے, اور اس میں زیادہ تر ظاہر ہے مرد کا بھی کم پرابلم ہے, لیکن عورت بہت کمپرومائز کرتی ہے, اور خاص کر جیسے تو اس ٹاپک کو میں نے اسٹارٹ کیا اور شروعات کی, دو تین ٹاپکس پہ لکھے, پھر میں نے چھوڑ دیا کیونکہ میں سی اے کے اندر آ گیا تھا, تو ایک بڑی ٹف کوالیفیکیشن ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے, بڑا ٹائم لگتا ہے 10-12 سال کا. تو ان چیزوں کے اس پروسیس کے بعد آج سے 3-4 سال پہلے میں نے پھر سے اپنی اس چیز کو اندر سے ایک آواز تھی کہ نہیں یار لکھنا ہے. میں اشفاق صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ جب آپ نے 9th class میں کالم لکھا اور وہ بھی ڈاوری پہ جہیز پہ, تو آپ کو اپنے ارد گرد فیملی میں, اپنے ارد گرد جو سوشل سرکل تھا اس میں آپ نے کچھ ایسی چیزیں دیکھی کہ جس سے آپ ہرٹ ہوئے کہ یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, یا آپ کو فیملی میں فیس کرنا پڑا؟ کیسے آپ کے اندر یہ اتنا سینسیٹیو ایشو ہے ڈاوری کا کہ جو ہمارے ٹوٹلی اسلام کے اگینسٹ ہے؟ اس ٹائم پہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ ہماری فیملی میں ایک کیس ہوا تھا, ان کی کسی خاتون تھی, ان کی شادی ہوئی تھی اور وہی ساری رسم و رواج ہوئی, تو اس میں بہت سارے ایشوز ہوئے, اس کے بعد ان کو بڑا فیس کرنا پڑا اور وہ اس کے شادی کے معاملات خراب ہونے شروع ہو گئے. تو ریزن جو تھا وہ یہی تھا کہ یار وہ چیزیں کم آئی ہیں, اور یہ تھا کہ یہ بھی آنی تھی, فلاں چیز بھی آنی تھی, اور کمٹمنٹ کچھ اور. تو مجھے اندازہ ہوا کہ جس چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے, جو چیز اسلام نے اور جو شادی کے لیے ریکوائرمنٹ ہی نہیں ہے, اس کی وجہ سے اگر کسی کی شادی خراب ہو رہی ہے تو یہ کتنا بڑا امپیکٹ ہے. اور یہ تو وہ تھا جو شادی خراب ہو, ایسی بہت ساری لڑکیاں تھیں جس کو پھر میں نے جب میں نے اس کو مائنیوٹلی اپنے آبزرو کرنا شروع کیا تو بہت ساری لڑکیاں ایسی بھی تھیں جن کے رشتے نہیں ہو رہے تھے کیونکہ ان کے پاس فائنینشیلی کیپیسٹی نہیں تھی. اور اس سے بڑا ایک اور امپیکٹ تھا, مجھے یاد ہے کہ زکوٰۃ کی ایک بڑی خطیر رقم لوگ جہیز میں دے دیتے تھے. تو جو زکوٰۃ آپ سوسائٹی میں, یا زکوٰۃ یا صدقہ ہے, تو ہوتا کیا تھا, فلاں کی شادی ہو رہی ہے وہ کیپیسٹی نہیں ہے, تو جو فائنینشلی جو کیپیبل تھے وہ ان کو سپورٹ کرتے تھے. اب آپ سوچیں ایک فضول چیزوں پہ وہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے, جو کہ یہ پیسہ سوسائٹی میں اچھے کاموں پہ بھی خرچ ہو سکتا تھا. ہاں, کسی بے روزگار کو کاروبار کرا دیا جائے, مطلب اگر ایک بہت لیوشلی لیول پہ کسی کو آپ جا کے شادی کروا رہے ہیں تو اسی میں 3-4 شادیاں بھی ہو سکتی ہیں. بالکل, مطلب بچوں کی اسکول کے لیے اسکولنگ ہو سکتی ہے کسی, اس کو پازیٹیو وے میں. اشفاق صاحب بتائیے کہ آپ کے میں نے 2-3 کالم پڑھے ہیں جس میں آپ نے خاص کر فیمیلس عورتوں کو بہت فیور کیا ہے, آپ نے ان کے جو کرائسز ان کو فیس کرنے پڑتے ہیں, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ لکھتے ہیں وہ سوسائٹی اس کا اس پہ انفلوئنس ہوتا ہے؟ میرا خیال یہ کہ اگر میرے اندر کوئی اللہ تعالیٰ نے کوئی ٹیلنٹ رکھا ہوا ہے تو میرا کام یہ ہے کہ اس کو نکال کے میں اس کو لکھوں اور اپنے اندر کی چیز کو باہر رکھوں اور لوگوں کے سامنے رکھوں. اس کا کتنا امپیکٹ ہے وہ ظاہر ہے سامنے والے کے پڑھنے کے اوپر ہے. میں نے جو ایک ہوا کی بیٹی سے میرا ایک کالم لکھا ہوا ہے, پھر میں نے ایک میرا تھا کہ حسن زن سے ہے وہ ایک کالم ہے, اور ابھی میں نے لکھا ہے کہ عمر بڑھتی جائے. تو یہ میں نے اصل میں ہوا یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہمارے فیمیل جو خاتون ہیں ان کے جو شادی کے ایشوز ہیں, اس شادی کے جو فیملی لائف کے ایشوز ہیں, اور اس کے بعد جو ہماری سوسائٹی کے اندر ہم نے فیمیل کو رسپیکٹ دینے کا جو قانون ہے وہ, کیونکہ اس میں سب سے بڑا امپورٹنٹ ایک تو شادی کا, کیونکہ جب طلاق یا اس کو خلا لینی پڑتی ہے تو وہ ایشوز بھی میں آج کل دیکھ رہا ہوں میرے ارد گرد, کہ اس کے بعد عورت کو بڑا اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. جو پیرنٹس کوڈ ہے وہاں پہ جائیں تو وہاں پہ ان کو سننے والا نہیں ہے, وہ قانون بنے ہوئے ہیں امپلیمنٹیشن نہیں ہے. اگر اسلام نے اور معاشرے نے بالکل ہی حق دیا ہوا ہے کہ اگر آپ کا وہ کانٹریکٹ ٹھیک نہیں چل رہا تو آپ سیپریٹ ہو جائیں, جو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی ٹھیک ہے اور سوشل ہماری لائف میں بھی صحیح ہے, لیکن اس کے بعد مرد کو اس بات کا پابند بنایا جائے کہ جو بچے ہیں اس کی وہ پوری طرح سے آخر حد تک اس کو پورا طرح فیڈ کرے, عورت کو اس کے لیے اپنے ماں باپ یا بھائی بہنوں کے پاس نہیں جانا پڑے. اور یہ چیز اس چیز سے بالا تر ہونی چاہیے کہ عورت فائنینشلی اسٹیبل ہے یا نہیں ہے, کیونکہ یہ ذمہ داری ہی ہمارے مذہب نے مرد کی لگا دی ہے. جس طرح کے قرآن پاک میں بھی ہے سورۃ نساء میں کہ اگر ماں بچے کو دودھ پلا رہی ہے تو وہ اس کا باپ کو اس کا پے کرنا ہے, معاوضہ لے سکتی ہے, معاوضہ لے سکتی ہے وہ. تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارے ہاں جب ڈیورسز ہوتی ہیں بہت زیادہ تو عورت بعض دفعہ تو ساری عمر کمپرومائز اور انڈر وہ
جس کو کہتے ہیں ڈومینیشن میں گزار دیتی ہے کہ وہ بچوں کا سوچتی ہے فیوچر. بالکل. وہ اپنی جو زندگی ہے, اپنی خواہشات, اپنی سوچ, اپنا اس کا جو پھلنا پھولنا دماغی طور پہ بھی ہوتا ہے وہ سب نہیں ہو سکتا. وہ بچوں کو دیکھتی ہے ان کا فیوچر. بالکل. کہ میں بھائیوں سے لوں گی, پیرنٹس سے لوں گی, ہاؤ آئی ول بی سروائیو. دیکھیں, اگر آپ جیسے آپ نے بتایا نا کہ پیرنٹس کورس بنے ہوئے ہیں, وہاں پہ لاز موجود ہیں امپلیمنٹیشن کے لیے. اگین ہمارے ملک میں شاید قانون بنانا یا قانون رکھنا کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے, بن جاتے ہیں. بہت سارے قانون بنے ہوئے پاکستان میں, بہت ساری چیزیں بنی. جی جی. سڑک کا قانون بنا ہوا ہے کہ سگنل پہ آپ گاڑی نہ کروس کریں, لیکن آپ دیکھ لیں کتنے لوگ سگنل اسٹارٹ ہوتا چلے جاتے ہیں. تو ایشو اسپریڈ کی ہے, یعنی اچھا گورنمنٹ کی ذمہ داری ایک لیول تک ہے, وہ ایک لیول تک قانون بنا سکتے ہیں اس پہ, لیکن ہمارے سوشل سرکل میں اس کا بائیکاٹ ہونا چاہیے. ایسے لوگوں کا جو میاں بیوی کا ریلیشن ہے, اس کا بننا یا ٹوٹنا ایک بہت بڑا سوشل کانٹریکٹ ہے اسلام کے پوائنٹ آف ویو سے, اور سوسائٹی اسی ریلیشن سے بنتی ہے, باقی کسی اور ریلیشن سے سوسائٹی نہیں بنتی. عورت, میں ہمیشہ اس چیز کا جتنا میرا تھوڑا بہت رہا ہے تجربہ, اور میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ سوسائٹی عورت بناتی ہے, اور عورت کے کاندھوں پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے, لیکن وہ اس وقت تک بنائے گی جب مرد اس کی سپورٹ میں کھڑا ہوگا. اگر مرد اس کو سپورٹ نہیں کرے گا, میں نے اپنے کالم میں بھی لکھا اس میں اور میں اس پہ کہ اگر, اور یہ برنارڈ شاہ نے کہا تھا کہ تم مجھے اچھی مائیں دو میں تمہیں اچھی نسل دوں گا, یہ برنارڈ شاہ. تو عورت اسی وقت آپ کے بچوں کو اچھی تربیت دے سکتی ہے. اور جیسے آپ نے کہا نا کہ فیملی پالیٹکس ہے, ڈومیسٹک اس انڈر پریشر میں ہے, تو جب آپ تک عورت کو اچھا مائنڈ سیٹ نہیں دیں گے, اس کو فرینڈلی انوائرمنٹ نہیں دیں گے, وہ آپ کے بچوں کو اچھا تربیت نہیں کر سکے گی. اور عورت کے سب سے بڑا کام, عورتوں کو بھی یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سب سے بڑا کام جو عورت کا ہے اپنے بچوں کی تربیت ہے. تو اشفاق صاحب, آپ نے کوئی پالیٹکس پہ بھی لکھے کالم؟ بالکل, میں نے جو جمہوریت کے اوپر ڈیموکریسی ہے, جو میں نے زیادہ تر جو ابھی آج کل ایک مہنگائی کا بڑا رولا پڑ گیا ہے کہ بھائی اتنی مہنگائی ہو گئی, تو اس بارے میں تھوڑا سا میں ابھی لکھنے والا ہوں, اس پہ کام بھی کر رہا ہوں میں. ایک تو اس میں سب سے بڑا ایشو یہ ہے کہ ہم یہ مسکنسپشن ہے کہ مہنگائی شاید گورنمنٹ کر دیتی ہے. ٹھیک ہے, گورنمنٹ کا کچھ رول ہوتا ہے ایک حد تک, چاہے وہ آج کی گورنمنٹ ہو کل کی گورنمنٹ ہو, ہمارے یہاں سب سے بڑا مسئلہ چیک اینڈ بیلنس. جی, میں بالکل آپ سے اگری کرتی ہوں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مہنگائی جو ہے کس وجہ سے ہے؟ چیک اینڈ بیلنس کی کمی ہے ہمارے انسٹیٹیوشنز میں؟ آپ دیکھیں نا, ابھی آٹا اور چینی کا میں ریسنٹ اگزامپل دے رہا ہوں, تو ہوا کہ ایٹ اینڈ آف دا ڈے آپ کے پرائم منسٹر کو بولنا پڑا. دنیا کے کسی بھی ملک میں جو کنٹرول ہیں, وہ کنٹرول میکانزم اتنے اسٹرانگ ہوتے ہیں کہ اس کو پرائم منسٹر کو انوالو نہیں ہونا پڑتا یا کیبنیٹ کو انوالو. اب ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے کہ ظاہر ایک مافیا موجود ہے کسی بھی شیپ میں, کہیں پہ بھی موجود ہے. آپ اس کو, اب یہ تو ایک پولیٹیسائز چیز ہو جائے گی. وہ کیا کر رہا ہے کہ وہ پرائز کنٹرولنگ کا سسٹم نہیں ہے, کیونکہ اب آپ دیکھیں نا, ایک جگہ آپ جائیں, اب میں سعودیہ میں رہتا ہوں, مجھے کبھی بھی کیلے خریدنے کے لیے جانے کے لیے نیگوسیشن نہیں کرنی پڑتی, مجھے ایپل سیب خریدنے کے لیے نیگوسیشن نہیں کرنی پڑتی, مجھے یقین ہوتا ہے یہ صحیح پرائز ہے. پاکستان میں آپ چلے جائیں, آپ کی انرجی کا بارگیننگ ہو رہی ہے نا, آپ آپ رکشے میں جا رہے ہیں, آپ اسے بنائیے بھائی 100 روپے نہیں 60 روپے لیں, اچھا وہ رکشے والا بھی کمپلین کر رہا ہے اور خود پیسے چارج کر رہا ہے. دیکھیں, ساری چیزیں ہم بلیم کر دیتے ہیں گورنمنٹ کے اوپر, بہت ساری چیزیں گورنمنٹ, ٹھیک ہے گورنمنٹ پرفارم نہیں کری, اس کے اپنے ایک ایشوز ہیں, اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں, وہ ایک الگ ڈیٹیل ہے. لیکن جو سوشلی امپیکٹس ہیں, جیسے آپ نے کہا مہنگائی, اس میں کنٹرول چیک اینڈ بیلنس کون رکھے گا؟ ایک تو گورنمنٹ نے پورے ادارے سے ہی بنانے پہ, پرائز کنٹرول ادارہ مجھے نہیں پتا کس حد تک افیکٹو ہے. مجھے یاد ہے میں ایک زمانے میں, اب تو میں رمضان یہاں پہ میرے نہیں ہوتے پاکستان میں, ایک زمانے میں ایک سرکولر آتا تھا کہ یار یہ پرائز رمضان کی وجہ سے کم ہو گئی ہیں, وہ لکھی ہوئی ہوتی تھی لیکن وہ پرائز پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں تھی. وجہ کیا ہے؟ ایک تو ول نہیں ہے, ایک تو آپ کے, میں نے کہا نا کہ ہم سوشلی بالکل, ایک سب سے بڑا کرپشن پیسوں کا کرپشن, پھر بھی کنٹرول ہے. مورل آپ کرپٹیڈ ہو جائے نا, ایک تو میں آپ کی سوسائٹی کے اندر مورل کرپشن بڑھ رہا ہے, ایک تو یہ انڈیویجول کی ذمہ داری نہیں ہے, انڈیویجول بندہ کرنے نہیں چاہ رہا, ہمیں ہر چیز میں ڈنڈے کی ضرورت ہے, تو وہ ایک الگ فیکٹر ہے. دوسرا, وہ جو ڈپارٹمنٹ ہے جس کو یہ کام دیا گیا تھا, کیا اس کے لوگ جا کے چیک کر رہے ہیں؟ کیا وہ منسٹری, جو بھی منسٹری اس پہ کام ہو رہا ہے؟ تو یہ بہت بڑی, بہت بڑا کام ہے. صرف یہ فوڈ کی نہیں, اسکول کی فیسز بڑھ جاتی ہیں, آپ دیکھیں اکثر جا کے کوئی 20,000, 25,000, 30,000 مہینہ چارج کر رہا ہے, تو وہاں کو, وہاں پہ کنٹرول نہیں ہے. پھر وہ جا کے منسٹروں کو انوالو ہونا پڑتا ہے, بعض ہو گیا تو پرائم منسٹر تک بات جاتی ہے. یار یہ ایشوز اگر آپ کے اوپر تک جا رہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا میکینزم اتنا بیکار ہو چکا ہے. تو کیسے یہ ملک آگے جائے گا, کیسے سوسائٹی آگے بڑھے گی؟ جی اشفاق صاحب, میں ٹاک شوز بھی دیکھتی ہوں, کالم بھی پڑھتی ہوں, ہر وقت ان ایشوز پہ بات تو ہوتی ہے, لیکن ان کا حل کوئی نہیں نکلتا. کیوں؟
سر سب سے ابھی آپ نے بہت ہی اچھا ایشو اٹھایا, یہ پلے اسکول جو بنا دیے گئے ہیں نا تو پیسے کمانے کے لیے, اور مائیں جا کے ڈال کے آتی ہیں, ڈیڑھ سال کا بچہ ڈال کے آتی ہے, یار پانچ سال تک تو بچے کو ماں سے الگ ہی نہیں ہونا ہے. اگر وہ جاب پہ بھی جا رہی ہے تو اس کو چاہیے کہ کوئی اور آپ پلے, اچھا صرف جاب والی خاتون تو چلو مجھے نہیں پتا اس کا, باقی خاتون یار آپ پلے اسکول چل کیوں رہے ہیں؟ مجھے آپ بتائیں دنیا کے کسی بھی آپ جس سے بالکل ٹھیک ہے کہ امریکہ یا جو ڈیولپ کنٹری ہیں وہاں پانچ سال کے سر بلتے اسکول ہی نہیں جاتا بچہ, اس کو صرف اس کو پوری طرح گرو کیا جاتا ہے. آپ ڈھائی سال کے بچے کو مونٹیسری میں ڈال دیتے ہیں, اس کی گروئنگ نہیں ہوئی, اور پھر وہ پانچ سال کے بعد کتابوں کا پورا اپنے وزن ڈال کے اس کو بھیجا ہوا ہے. اور یہ جو اس چیز پہ بھی بہت بڑا کام کرنے کی ضرورت ہے کہ جو پلے اسکولس بنے ہوئے ہیں یہ کس حد تک ہیں, اور اس میں جو بچے جا رہے ہیں آپ سوچیں جتنے آپ اپنی ہسٹری اٹھا لیں, جو بڑے بڑے ولی بنے ان کی ماؤں کا رول بہت بڑا تھا. آج کی عورت میں آپ کو اگین وہی بات عورت پہ آ جائے گی, آج کی عورت اپنی ماں کا رول پلے نہیں کر پا رہی, ماؤں کی تربیت, ماؤں کا رول. دیکھیں اگر اس کو کھانا پکانے کی کوئی اسلام میں نہیں ہے, خدمت کی نہیں ہے, ساس سسر کی اسلام اجازت نہیں دیتا ان کاموں کی, صرف ایک بچے کی تربیت کا کرتا ہے, بہت بڑا کام. تو اگر ماں ایک تربیت بھی نہیں, آج کل کی مائیں, میں وتھ سوری ماؤں کے ساتھ, میں بھی ماں ہوں, لیکن بہت زیادہ ٹائم بچوں کی کاؤنسلنگ کے ساتھ, بچوں کی ٹریننگ کے لیے ہمیں ماں کو اپنے بہت ساری چیزیں پسے پش ڈال کے تو بچوں کے ساتھ کرنا پڑتا ہے, ٹائم گزارنا پڑتا ہے. کیونکہ دیکھیں نا اسلام کے اندر ماں کے قدموں کے نیچے جنت دی گئی ہے. جی تو آپ سوچیں اتھارٹی اسلام نے ایڈمنسٹریٹیولی اتھارٹی, اگین اس کو مس یوز بھی کیا جاتا ہے, مرد کو دی ہے معاشرے کے اندر, میاں بیوی کے ریلیشن میں یا معاشرے کے اندر, لیکن جنت ماں کے قدموں کے نیچے دی ہے, بیوی کے قدموں میں نہیں دی, بہن کے قدموں میں نہیں دی, ماں کے. تو ریوارڈ کیوں اتنا بڑا دیا گیا ہے؟ اس کا مطلب ہے رسپانسبلٹی, جس کا ریوارڈ بڑا ہے اس کی رسپانسبلٹی بہت بڑی ہے. اور میں آج آپ کو بتا دوں ہماری سوسائٹی کے بیشتر ایشو یہ ہیں کہ ہماری عورت ایز اے مدر وہ رول پلے نہیں کر پا رہی. اس کے کوئی بھی ریزن ہو سکتے ہیں, کوئی بھی فیکٹر ہو سکتے ہیں. جب آپ اچھی مائیں نہیں دو گے, اچھی مائیں نہیں بناؤ گے, آپ کی اگلی نسل نہیں ڈیولپ ہوگی. وہ کہتے ہیں پیسے کا کلیش, کراش پیسے ہو جائیں ختم, اس سے قومیں تباہ نہیں ہوتی. جب آپ کا اخلاق اور تربیت تباہ ہو جائے تو قوم تباہ ہو جاتی ہے. تو اشفاق صاحب, آپ ہمارے یہاں پاکستان میں یہ جو آشیانہ ہاؤس ہے اور بہت سارے پروٹیکشن ہاؤسز فار لیڈیز بنے ہوئے ہیں, تو آپ ادھر بھی وزٹ کیا ہے, تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ وہاں عورتوں کی کیا تربیت, بچیوں کے ساتھ سلوک, اس کے بارے میں آپ کچھ کہیں گے؟ دیکھیں آشیانہ اسکینڈل جب آیا تو میں, مجھے یاد ہے میں, ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو ایک گیدرنگ تھی ہماری, اور اس وقت ہم ٹی وی دیکھ رہے تھے تو یہ چلا تھا, تو اس وقت میرے کچھ دوست بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے کہا یار اس ملک میں تو یتیم بچی اگر سیف نہیں ہے تو پھر ہم اپنی بچیوں کو کیسے سیف سمجھیں, کہ جو گورنمنٹ کے جو پروٹیکشنز کے اندر یہ ادارے کام کر رہے ہیں, تو یہ بہت ہی غلط میسیج جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو شیلٹر ہوم ہیں اسپیسیفکلی, جب اگر آشیانہ اسکینڈل آیا ہوا ہے تو اس کی پوری طرح سے پہلے تو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ کیا چیزیں تھیں اس پرٹیکولر ایشو سے لے کے. اس کو چھوڑ کر جنرلائز لیول پہ آپ بات کریں, جو تنظیمیں, جو این جی اوز, جو ٹرسٹ بنے ہوئے ہیں, میں کسی کا نام نہیں لے رہا, جہاں پہ یہ شیلٹر ہوم بنے ہوئے ہیں جنہوں نے اپنے ذاتی بھی بنائے, تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کے اوپر مانیٹرنگ رکھے. جب بچیاں بڑی ہو جاتی ہیں, جب وہاں سے لڑکے بڑے ہو جاتے ہیں, تو ان کو کیسے بینیفیشیل بنایا جائے سوسائٹی کے لیے, یہ بہت بڑی اپورچونیٹی ہے, یہ بہت بڑی فورسز ہیں جو ہمارے سوسائٹی میں بڑا پازیٹیو رول پلے کریں. جو ہو یہ رہا ہے کہ وہاں سے لڑکے یا تو نشے کے اندر چلے جاتے ہیں یا ٹیررزم ایکٹیویٹیز میں, بڑا آسان ہوتا ہے کیونکہ وہاں سے ٹارگیٹ کرنا, اور وہ لڑکیاں ظاہر ہے وہ پھر میل پریکٹسز میں چلی جاتی ہیں وہاں. تو یہ چیزوں کو بہت بڑا کنٹرول کرنا ہے, اگر یہ کنٹرول نہ کیا گیا تو یہ بھی اگین سوسائٹی کا بہت بڑا لاس ہے. تو اشفاق صاحب, آپ وہاں سعودیہ میں ماشاءاللہ 15 سال سے رہ رہے ہیں, وہاں کی سوسائٹی, وہاں کا کلچر ظاہر ہے یہاں سے بالکل مختلف ہے. بالکل. لیکن جس طرح اللہ پاک نے فرمایا کہ قرب قیامت کفر مکہ مدینہ تک بھی چلا جائے گا. دیکھیے سعودیہ کے اندر جو سب سے پازیٹیو بات ہے نا جو میں نے دیکھی ہے, کیونکہ وہاں پہ وومن پروٹیکشن لاز بہت زیادہ ہیں, وہاں پہ اگر عورت آگے کام بھی کرتی ہے نا, پاکستان میں آپ دیکھیں جاب پہ بھی اور سنا ہے کہ ہیریسمنٹ کے کیسز ہوتے ہیں. بالکل بالکل. وہاں آپ کسی لیڈی کو ہیریس نہیں کر سکتے, خود میری آفس پہ لڑکیاں کام کرتی ہیں, وہاں پہ ریسپشن پہ بیٹھی ہوئی ہر جگہ عورتیں باقاعدہ وہ ابائے میں آتی ہیں, اور اگر ابائے میں نہیں بھی ہیں وہ, کیونکہ نارملی وہاں پہ ابائے ایک نارم کے طور پہ ہے اور ایک اس کی ریسٹرکشنز بھی ہیں ابھی تک تو ہیں,
تو وہ تو وہاں پہ عورت اگر گاڑی بھی چلا رہی ہے تو اس کو رسپیکٹ دی جاتی ہے, وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا. تو ابھی تک تو میں کوئی ایسا انسیڈنٹ نہیں دیکھ رہا. ٹھیک ہے, عورت کا گاڑی چلانا کوئی معیوب چیز نہیں ہے, عورت کا کام کرنا کوئی مسئلہ نہیں, وہ کر سکتی ہے اسلام نے. لیکن اگین جب تک آپ, اور وہاں پہ جو ڈیورس ریشو بھی بہت ہائی ہے وہاں پہ, لیکن وہاں پہ پروٹیکشن بہت ہے عورت کو. تو وہاں ہمارے یہاں تو معاشرے میں سب سے بڑا ایک اور ایشو بھی ہے کہ ہم سوشلی بھی اور لیگل, تو جگہ لا بنا ہوا ہے تو عورت کو بھی, اگر ڈیورس ہو گیا تو ہم عورت کو بڑا کریٹیسائز کرتے ہیں اور اس کو مطلب وہ سمجھتے ہیں کہ ابھی کسی کام کی نہیں ہے, وہ لان تان شروع کر دیتے ہیں. وہاں ایسا میں نے کیونکہ میرا جتنا بھی انٹریکشن ہے وہاں اس طرح کا کلچر نہیں ہے. وہاں کلچر کو سب سے اچھی بات جو مجھے وہاں نظر آتی ہے نا, کہ سوسائٹی نے اسلام کو کسی لیول پہ اڈاپٹ کیا ہوا ہے ایز اے سوشل کانٹریکٹ. ٹھیک ہے, اب چیزیں چینج آ رہا ہے, اور 10 سال بعد اگر میں یہاں بیٹھا ہوں گا تو میں آپ کو اس کے بارے میں کیا ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن ایز اے سوسائٹی وہاں پہ انہوں نے بڑا ابھی چیزیں اس طرح سے نہیں ہیں. کیونکہ دیکھیں چیزیں چینج ہوتی ہے, آپ گورنمنٹ کی جتنی بھی چیزیں کر لیں آپ کی سوسائٹی میں ایشوز ہیں, انڈیویجول کی بہت بڑی ذمہ داریاں ہیں. میں ہر چیز گورنمنٹ کو دیکھ کے قانون کو دیکھ کے نہیں بیٹھ, گاڑی میں روڈ پہ چلا رہا ہوں, سگنل ہے تو وہاں مجھے رکنا ہے. اب میں سوچوں کیمرہ نہیں ہے تو میں نکل جاؤں گا. تو اچھا, یہ چیز میری بتاتی ہے کہ میری پرسنالٹی کیسی ہے. جس ملک کے اندر گلاسز زنجیر سے باندھ دیے جائے پانی کے, یعنی اس لیول تک خطرہ ہے, جہاں مسجد میں جوتے رکھنے بندے کی نماز سے زیادہ جوتوں پہ کانسنٹریٹ ہو, سوری ٹو سے میں اس وقت اپنی سوسائٹی کو, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہماری سوسائٹی صرف نگیٹو ہے, لیکن کیونکہ ہمارے یہاں پہ مقصد ہے کہ ہم ایشوز کو ہائی لائٹ کریں. بہت ساری پازیٹیو چیزیں بھی ہیں ہماری سوسائٹی میں, بہت ساری پازیٹیو باتیں بھی ہیں, ہم لوگ ایک دوسرے کے دکھ درد میں کام آتے ہیں. جی ابھی دیکھیں نا کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ 60% تک نیکی ہے تو دنیا ہے, جس دن یہ 40% رہ گئی نیکی اور 60% برائی ہوگی تو ڈس بیلنس قیامت. تو ہمارے میں بہت اچھی چیزیں ہیں بینگ پاکستانی, بینگ مسلم, بینگ قوم, لیکن ہمیں بتانا پڑتا ہے. اور میری مطلب جیسے آپ کالم نگار ہیں, آپ جیسے اور بھی بہت سارے دوست ہیں, میری تو ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ہمیں پرسنلی انڈیویجولی فردن اپنی اپنی ذمہ داری پوری کرنی چاہیے, اپنے کریکٹرز کو اکارڈنگ اسلام سوسائٹی کے لیے ایزی بنانا چاہیے, نہ کہ ڈیفیکلٹیز پیدا کریں. کیونکہ اسلام میں تو کلیئر کہا گیا ہے کہ لائک رفی الدین, کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. تو ہمیں ہر کام کی بڑی سہولت ہے اور ہمیں وہ کرنا چاہیے. تو آپ نے جو اپنی ایجوکیشن ہے, جو آپ ماشاء اللہ اتنی ساری ڈگریاں اکاؤنٹنسی کی, تو سعودیہ میں ان سے کام لے رہے ہیں؟ بالکل, میری آڈٹ فرم ہے سعودیہ میں, میں ایز اے پارٹنر ہوں, اور میرا بھی تو ایک کنسلٹنسی فرم بھی ہے. تو وہ میرا کام یہی ہے, میرا مین کام یہی ہے. تو وہاں پہ ہم آڈٹ وغیرہ, ایڈوائزر وغیرہ کا کام کرتے ہیں. بہت شکریہ اشفاق صاحب کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا, اور آپ سے بڑی دلچسپ اور انفارمیٹو گفتگو رہی. تھینک یو, بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے اپارچونیٹی دی اس اتنے اچھے پلیٹ فارم پہ بات کرنے کی. بس ایک کنکلوزیو لائن میری یہ ہے کہ جس طرح آپ نے بتایا کہ پلیز قرآن کو پڑھنا, اس کو حفظ کرنا بہت اچھی بات ہے, اس پہ عالم مفتی بننا بہت اچھی چیز ہے, لیکن قرآن ایک بہت بڑا سوشل کانٹریکٹ ہے اسلام کی صورت میں ہمیں دیا گیا ہے. جی فرینڈس, آپ نے اشفاق صاحب کی باتیں سنی جو کہ ہمارے لیے بہت اہم ہیں. ہمیں فردن اپنے انڈیویجول طور پہ اس کو فالو کرنا چاہیے, اور اپنی زندگی کو اور دوسروں کی زندگی کو آسان بنائیے. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.